नाजरीन आदाब। मौरख़ा यकम अगस्त 2023 मुताबिक 13 मुहर्रम उल हराम 1445 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। मणिपुर में गुज़श्ता 4 मई को फ़िरक़ावाराना तशद्दुद के दौरान 2 ख़वातीन को बरहना हालत में परेड कराने के मामले पर समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस DY चंद्रचूड़ और जस्टिस JB पार्डीवाला और जस्टिस अरुण मिश्रा पर मुश्तमिल 3 जजों की बेंच ने मणिपुर में 2 ख़वातीन के साथ जिनसी ज़्यादती के मामले में 18 मई को 0 FIR दर्ज करने पर भी सवाल उठाया। जस्टिस चंद्रचूड़ ने बेंच की सदारत करते हुए रियासती हुकूमत की तरफ से पेश होने वाले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से कई सवाल पूछे। बेंच ने पूछा कि वाक़े के बाद 14 दिनों तक वहां की पुलिस क्या कर रही थी, FIR फौरी दर्ज क्यों नहीं की गई, पुलिस को क्या मसला था। अदालत उज़्मा मंगल के रोज दोपहर 2 बजे के बाद इस मामले की मजीद समाअत करेगी। मणिपुर तशद्दुद को लेकर पार्लियामेंट में भी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बयान के मुतालिबे को लेकर अपोजिशन पार्टियों का हंगामा आज भी जारी रहा। हंगामे और नारेबाजी के दरमियान लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने ऐवान में वक्फे सवालात की कार्रवाई को चलाने की कोशिश की, लेकिन हंगामा जारी रहने पर उन्होंने ऐवान की कार्रवाई को दोपहर बाद 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। दूसरी तरफ राज्यसभा में भी अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट के हंगामे के सबब कार्रवाई 2 बजे तक के लिए मुलतवी करना पड़ी। वक्फे सवालात के दौरान अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट प्ले कार्ड लहराते हुए वेल में लगातार नारेबाजी करते रहे। अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट के प्ले कार्ड लहराने की वजह से वज़रा को भी अपनी सीट छोड़कर पीछे वाली सीटों पर जाकर जवाब देना पड़ा। हरियाणा के नूह जिले में आज VHP की शोभा यात्रा के दौरान जबरदस्त तसादुम हो गया, जिसके बाद इलाके में हालात कशीदा हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक नूह के मेवात में शोभा यात्रा के दौरान 2 ग्रुप आमने सामने आ गए और दोनों में तसादुम हो गया। बताया जा रहा है कि कई राउंड गोलियां भी चली और मुतादिद गाड़ियों के साथ तोड़ फोड़ भी की गई। पूरे जिले में दफा 144 नाफिज करके इंटरनेट बंद कर दिया गया है। जिले की हुदूद भी सील कर दी गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पीर के रोज ब्रिज मंडल यात्रा नूह के नहलाज शिव मंदिर से फिरोजपुर की तरफ रवाना हुई थी। जैसे ही यात्रा तिरंगा पार के करीब पहुंची, वहां लोगों का एक ग्रुप पहले से जमा था। जैसे ही वो आमने सामने हुए, दोनों फरीकैन में झगड़ा हो गया। कुछ ही देर में पथराव शुरू हो गया। कुछ गाड़ियों में आग लगने की भी खबर है। जुलूस में मौजूद पुलिस सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश कर रही है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर को अफसरान को हिदायत दी कि वो अफराद जो दूसरों की जमीन पर कब्जा करते हैं और गरीबों को सताते हैं, वो किसी भी सूरत में बचना नहीं चाहिए। ऐसे अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। वजीर आला ने अफसरान को ये हिदायत गोरखनाथ मंदिर के अहाते में वाक़े महंत दिग्विजयनाथ स्मृति भवन में जनता दर्शन के दौरान दिए। उन्होंने 400 अफराद के मसाइल और फरियाद को सुना और उनकी अर्जियों को मुताल्लिका अफसरान के हवाले भी किया। उन्होंने अफसरान को फरियादियों के मसाइल को जल्द अज जल्द और तशफ़ी बख्श तरीके से इजाले की हिदायत दी। आज सुबह रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी RPF के एक अहलकार ने महाराष्ट्र के पालघर रेलवे स्टेशन के करीब चलती ट्रेन में सवार अपने एक सीनियर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर समेत 4 अफराद को गोली मारकर हलाक कर दिया। बाद में उसे पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया जब वो फरार होने की कोशिश कर रहा था। DCP शुमाली GRP को मुत्तला कर दिया गया है। इसकी तफसील रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने दी है। हुक्काम ने बताया कि जयपुर से मुंबई आने वाली सुपर फास्ट ट्रेन में मुलजिम RPF कांस्टेबल चेतन सिंह ने सुबह तकरीबन 5 बजे अपने सरकारी खुदकार हथियार से गोली चलाई, जिसमें एक और RPF साथी, उसके स्कॉट ड्यूटी इंचार्ज ASI टीकाराम मैना और ट्रेन में सवार 3 मुसाफिर हलाक हो गए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आसपास की रियासतों से आने वाले सैलाब के पानी को मनसूबाबंद तरीके से खुश्क खेतों तक पहुंचाने का इंतजाम करने की हिदायत जारी की है। उन्होंने मुताल्लिका अफसरान से कहा है कि वो रियासत के तमाम 71 आबी ज़खायर में सैलाबी पानी को चैनलाइज करें और उन तक पहुंचने के लिए मुनासिब इंतजाम करें। इसके लिए उन्होंने महकमा आबपाशी से तफसीली एक्शन प्लान तैयार करने को कहा है। पिछले 2 बरसों से रियासत के ज़िलों में बारिश की कमी के मसले का सामना है, जिसकी वजह से खरीफ की फसलों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। दूसरी जानिब उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में हालिया शदीद बारिश के बाद रियासत में कई दरियाओं के पानी की सतह में इजाफा हुआ है, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि दरियाओं में तेजी के बावजूद बेशतर इलाके खुश्कसाली के दहाने पर हैं। समाजवादी पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी शिवपाल सिंह यादव ने पीर को आजमगढ़ में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए BJP पर शदीद हमला किया। उन्होंने कहा कि 2024 के लोकसभा इंतखाबात में समाजवादियों और SP कारकुनों को मुनज़्ज़म करके हम मजबूती से इलेक्शन लड़ेंगे
اور اتر پردیش میں بی جے پی کو پوری طرح سے شکست دیں گے۔ جہاں تک اپوزیشن اتحاد انڈیا کا تعلق ہے تو وہ بہت مضبوط ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن اتحاد کے نئے نام سے بھارتیہ جنتا پارٹی خوف و ہراس میں ہے۔ سوامی پرساد موریہ کے بیان کے سوال پر انہوں نے کہا کہ یہ ان کی ذاتی رائے ہے، ہم بی جے پی کی اس چال کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ حال ہی میں وزیر اعلیٰ نے ریاست کے بورڈ اسکولوں کے بچوں کے لیے جوتے، موزے، کپڑے اور بیگ وغیرہ کے لیے ڈی بی ٹی کیا ہے۔ اب اس رقم کے استعمال کا عمل اسکول کی سطح پر شروع ہو گیا ہے۔ حکومت نے بی ایس اے اور بی ای او سے کہا ہے کہ وہ بچوں کے والدین سے رابطہ کریں اور ان سے ڈی بی ٹی کی رقم کو تجویز کردہ سامان خریدنے کے لیے استعمال کریں اور بچوں کو یونیفارم میں روزانہ اسکول بھیجیں۔ فل ڈریس بیگ کے ساتھ ان بچوں کی فوٹو اپلوڈ کرنے کی ہدایات بھی دی گئی ہیں۔ واضح ہے کہ ڈی بی ٹی کی رقم 1200 روپے والدین کے اکاؤنٹ میں بھیجی جا رہی ہے۔ مولانا عبدالشکور حال احاطہ شوکت علی رکاب گنج میں مجلس تحفظ ملت کے زیر اہتمام ہونے والے شہدائے اسلام کے 12ویں جلسے کو خطاب کرتے ہوئے مولانا افضال الرحمان شیخ الحدیث مدرسہ اشرف المدارس ہردوئی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو پسند فرما کر اس کے اصول و قواعد طے فرما دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انسانی عظمت کا معیار دین، اخلاق اور اسلامی آداب ہی ہے۔ اسلام میں نفس کی تربیت اور اس کے سنوارنے پر بہت زور دیا گیا ہے۔ جو شخص اس زندگی کی قیمت کو سمجھتا ہے وہ ہر اچھے اور افضل عمل کو انجام دینے میں کوتاہی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ مسلمان جن المناک تکالیف اور مصائب میں مبتلا ہیں اس کا اصل سبب انفرادی اور اجتماعی طور پر دین کے معاملے میں کوتاہی ہے۔ اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ کی رکن اور سینئر علیگ صبیحہ احمد نے کہا ہے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تاریخ میں پہلی بار 2 خواتین کا اے ایم یو کے وائس چانسلر کے عہدے کے لیے اپنی امیدواری پیش کرنا ایک خوش آئند قدم ہے۔ انہوں نے خوشی کے ساتھ ساتھ حیرت کا بھی اظہار کرتے ہوئے کہا کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تاریخ میں پہلی بار 2 خواتین نے اے ایم یو کے وائس چانسلر کے عہدے کے لیے اپنی امیدواری پیش کی ہے۔ یہ انتہائی خوش کرنے والی اور یونیورسٹی کو ترقی کی جانب لے جانے والا قدم ہے۔ دونوں نزہتوں یعنی پروفیسر ڈاکٹر نزہت حسین، ڈین آف ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آف پیتھولوجی اور سابق ڈائریکٹر آر ایم ایل انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس لکھنؤ، پروفیسر نزہت پروین خان، سابق ڈین و جامعہ ملیہ یونیورسٹی دہلی میں قانون کی پروفیسر ہیں۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق سویڈن اور ڈنمارک نے سیکیورٹی خدشات بڑھنے پر مذہبی کتابوں کی بے حرمتی کے واقعات روکنے پر غور و خوض شروع کر دیا ہے۔ ڈینش وزارت خارجہ کے مطابق حکومت ایسا قانونی راستہ تلاش کر رہی ہے جس سے نہ آزادی اظہار متاثر ہو اور نہ ہی دوسرے ملکوں یا ثقافتوں کی بے حرمتی ہو۔ سویڈش وزیر اعظم کے مطابق معاملے کے حل کے لیے وہ ڈینش وزیر اعظم سے رابطے میں ہیں۔ دوسری جانب قرآن پاک کی بے حرمتی پر سعودی عرب اور عراق کی درخواست پر اسلامی تعاون تنظیم کا اجلاس بھی آج ہو رہا ہے۔ اتوار کو ڈنمارک نے قرآن پاک کی بے حرمتی کے بعد ملک میں سیکیورٹی صورتحال کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ وہ مقدس صحیفوں کو نظر آتش کرنے میں ملوث احتجاج کو روکنے کے لیے قانونی راستے تلاش کر رہا ہے۔ نائجر کی نئی فوجی حکومت نے فرانس پر الزام لگایا ہے کہ وہ معزول صدر محمد بازوم کو بحال کرنے اور انہیں قید سے آزاد کروانے کے لیے فوجی مداخلت کرنا چاہتا ہے۔ ملٹری جنتا نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ انہیں آزاد کروانے کی کوئی بھی غیر ملکی کوشش کے سخت نتائج برآمد ہوں گے۔ ادھر کرنل امادو عبدالرحمانی کا یہ بیان سرکاری ٹیلی ویژن پر نشر کیا گیا ہے۔ ملکی حکومت کے خلاف ہونے والی بغاوت میں کرنل امادو عبدالرحمانی کا مرکزی کردار ہے۔ فرانس نے اس بغاوت کی شدید مذمت کی ہے اور زور دیا ہے کہ صدر بازوم کو بحال کیا جائے، لیکن فی الحال اس نے فوجی مداخلت کے کسی بھی ارادے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ ایک خبر میں بتایا گیا ہے کہ ماسکو پر حملہ کرنے کی کوشش کرنے والے ڈرون طیاروں کو شہر کے مغربی حصے میں تباہ کر دیا گیا۔ روس کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ دشمن کے ایک ڈرون طیارے کو ماسکو کے نواحی علاقے میں مار گرایا گیا، جبکہ 2 دیگر ڈرون طیاروں کو الیکٹرانک وارفیئر کے ذریعے نشانہ بنایا گیا اور وہ ماسکو سٹی کی غیر رہائشی عمارت پر گر کر تباہ ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق ڈرون حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے، صرف 2 عمارتوں کے باہری حصے کو معمولی سا نقصان ضرور پہنچا ہے۔ ادھر یوکرین کے صدر نے کہا ہے کہ جنگ آہستہ آہستہ روس کی سرزمین، اس کے علامتی سینٹروں اور اس کے فوجی اڈوں تک پہنچ جائے گی۔ سویڈن اور ڈنمارک میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے خلاف عالمی سطح پر احتجاج بدستور جاری ہے۔ اسی تناظر میں اسلامی جمہوریہ ایران کے دارالحکومت تہران میں عبدالعظیم حسنی کے مقبرے میں خواتین کا عظیم الشان اجتماع منعقد ہوا۔ اس موقع پر ہزاروں ایرانی خواتین نے قرآن مجید کی توہین کے خلاف نعرے لگائے اور سویڈن اور ڈنمارک میں قرآن مجید کی مسلسل توہین کی مذمت کی۔ چین کے نائب وزیر اعظم ہی لیفنگ پاکستان کے 3 روزہ دورے پر ہیں۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو
بھٹو زرداری، وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد اقبال بھی معزز مہمان کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ شہباز شریف نے چین کے نائب وزیر اعظم کا وفاقی وزراء سے تعارف کرایا اور ہی لیفنگ نے وزراء اور کابینہ ارکان سے فردن مصافحہ کیا۔ چینی نائب وزیر اعظم اور وزیر اعظم شہباز شریف کے مابین 1 on 1 ملاقات ہوگی، جبکہ چینی وفد اور پاکستانی حکام کے درمیان وفود لیول کی ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ